تو پھر مجھے پکارا کر میں تیری دعا اور پکار سننے کے لیے ہر وقت تیار رہتا ہوں الہ العالمین کس منہ سے آئے دامن میں تو ایک بھی خوبی نہیں ساری زندگی خطاؤں میں گزر گئی نامہ اعمال میں ایک بھی نیکی نہیں حیا بھی ہے تیرے در پہ آتے ہوئے فرمایا نبی عبادی انی انا الغفور الرحیم میرے پیغمبر میرے گناہ گار بندوں کو کہہ دو تمہارے گناہ بہت ہیں میری رحمت کا بھی کوئی ٹھکانا نہیں مولا من سوا او یظلم نفسا ثم یستغفر اللہ یجد اللہ غفور رحیم جس نے بہت ٹھوکریں کھائی ہوں ساری زندگی خطاؤں میں گزاری ہو لیکن جب شرمندہ ہو کر میرے در پہ آئے گا تو فرمایا مجھے غضبناک نہیں پائے گا مہربان جائے گا باز آ باز آ ہر آنچے ہستی باز آ گر کافر ہو گبر ہو بت پرستی باز آ در پہ درگہ نومیدی صد بار اگر تو وشکستی باز آ او گناہگار اگر سو مرتبہ توبہ کر کے توڑ دی ہے لا تقنطوا من رحمت اللہ مایوس ہونے کی کوئی بات نہیں ایک مرتبہ پھر میرے در پہ آ کے دیکھ جبھی میں نیاز جھکا کے دیکھ طلب کا دامن پھیلا کے دیکھ ندامت کے اشک بہا کے دیکھ